السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ راولپنڈی میں چئیرمین سٹور کا افتتاح۔ چئیرمین سٹور کا افتتاح صدر اسلام آباد چیمبر آف کامرس سردار یاسر، الیاس، سہیل الطاف اور چیئرمین فیڈمک میاں کاشف اشفاق نے کیا۔ ہمارے سینئر رپورٹر مرزا ہارون کی تفصیلات کے مطابق، ہم اسلام آباد میں پاکستانی مصنوعات کے حوالے سے عالمی سطح پر ایکسپو کا انعقاد کریں گے۔ صدر اسلام آباد چیمبر آف کامرس، پاکستان نے ٹیکسٹائل سیکٹر میں اپنا لوہا منوایا ہے۔ سردار یاسر الیاس پاکستان اب فرنیچر کے سیکٹر میں اپنی مصنوعات کو ایکسپورٹ کرے گا۔ چئیرمین سٹور نے جدت کی ایک اور منزل طے کر لی۔ راولپنڈی کے بعد اسلام آباد میں بھی فلیگ شپ سٹور بنائیں گے۔ چئیرمین پاکستان کا پہلا برانڈ ہے۔ چئیرمین سے قبل لوگ امپورٹڈ اشیاء خریدتے تھے۔ چئیرمین کے اسلام آباد راولپنڈی میں سٹور بننے سے پاکستان کا نام سفیروں کی مدد سے دنیا میں جانا جائے گا۔